بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سحر نیوز دیکھنے والے تمام ناظرین کو ریاض احمد ملک کی جانب سے السلام علیکم۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سحر نیوز اور آج ہم حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ناظرین، آج ونہار پریس کلب کا قیام عمل میں لایا گیا اور باڈی کی تشکیل بھی مکمل کی گئی۔ منارہ سے کلرکہار بننے والا روڈ بھچال کلان کے مکینوں کو لے ڈوبا۔ اس کے علاوہ اور بھی دلچسپ رپورٹس شامل کریں گے آج کے ولاگ میں، مگر حسب روایت آپ سے گزارش ہے کہ اگر اب تک آپ نے سحر نیوز ایچ ڈی ریاض احمد ملک کو سبسکرائب نہیں کیا یا آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اسے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے چینل کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے۔ تو ناظرین، شروع کرتے ہیں آج کے ولاگ کی سٹوری۔ آج ونہار پریس کلب کا اجلاس زیر صدارت ریاض احمد ملک لاری اڈہ بھچال کلان پر واقع دفتر میں ہوا۔ اجلاس میں علاقہ ونہار کے صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ اجلاس میں پریس کلب کی باڈی تشکیل دی گئی، جس میں ملک پرویز اختر کو چیئرمین، ریاض احمد ملک کو صدر، ملک زین عظمت کو جنرل سیکرٹری منتخب کیا گیا، جبکہ ملک حفیظ کو سینئر نائب صدر، حاجی عرفان کو نائب صدر، افتخار بزمی کو انفارمیشن سیکرٹری اور ملک نظر حسین عاصم کو فنانس سیکرٹری منتخب کیا گیا۔ پریس کلب کے ممبران میں راجہ نثار احمد، ملک شاہروز اوان اور ارشاد شہال شامل ہوں گے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پریس کلب کے صدر ریاض احمد ملک نے کہا کہ ہماری صحافت کا مقصد علاقہ کے عوام کی خدمت ہونا چاہیے، ہم منافقت کی صحافت سے گریز کریں گے اور پاک صاف صحافت کو فروغ دیں گے۔ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، میرے آقا یا کی موت ہوئی ہے، تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے، تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں، بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے، میرے آقا آؤ کہ موت ہوئی ہے۔ پہلا ایک پہلی میٹنگ آپ سکتے ہو یا پہلا اجلاس آپ سکتے ہو؟ اسی اجلاس میں پروفیسر عظمت علی نے نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد پیش کی۔ خوشاب سے ایم این اے ملک شاکر بشیر، ملک مظہر اقبال، ملک صفدر علی اوان نے بھی ونہار پریس کے عہدیداروں کو مبارکباد پیش کی اور جلد پریس کلب آنے کا وعدہ کیا۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ منارہ کلرکہار روڈ کی تعمیر کرنے والے ٹھیکیدار کی ناقص حکمت عملی نے لاری اڈہ بھچال کلان کے مکینوں کو ڈبو دیا۔ حالیہ بارشوں میں نکاسی آب کا بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا۔ بھچال کلان لاری اڈہ کے مکینوں نے بتایا کہ ٹھیکیدار نے سڑک کو اٹھا کر بنانا شروع کیا، جس کی وجہ سے نکاسی آب کا بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے بھچال کلان کے مکینوں کو ڈبو کر رکھ دیا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ السلام علیکم، روڈ کیونکہ بند ہی ہے، یہ گورنمنٹ کا پلان ہے یا ورلڈ بینک ہے جو بھی ہے، لیکن ایک اسپیشل بھی بند ہی ہے، لیکن اس سے پہلے انہوں نے کہہ کر کے کسانے گھر کر کے روڈ کو پانی کا بندوبست کر دیں،
جگہ اس وقت اسی سب پریشانی کے اندر ہاں کہ پانی سارا نکل نہیں گیا اور بارش اندر سیز ہے، لہذا اس نالے کا تریڈ بندوبست کریں۔ اچھال کلان لاری اڈہ پار اب نکاسی آب کے لیے نالے تعمیر کیے جائیں تاکہ سڑک بھی کی مضبوطی بھی قائم رہے اور عوام کو بھی تکلیف نہ ہو۔ ناظرین، یہ تو تھی ہمارے ولاگ کی سٹوری، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ ناظرین، ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ سٹوری کیسی لگے، اور آپ نے ہمیں اپنی قیمتی آرا بھی دینی ہے کہ ہم اس چینل کو اور مزید بہتر کیسے بنا سکتے ہیں۔ کل حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت چاہیں گے، اللہ حافظ۔